अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर जुनैद जहांगीर अब्बासी है और मैं चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ। आज हम बात करेंगे छोटे बच्चों में यरकान पर, जो नौज़ायदा बच्चे होते हैं। हर बच्चे को तकरीबन तीसरे दिन, थर्ड डे ऑफ लाइफ पर यरकान होता है। किसी को कम होता है, किसी को ज़्यादा होता है। तीसरे दिन जो यरकान होता है उसे फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस कहते हैं, और फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस होना आम बात है। लेकिन यही यरकान अगर पहले 24 घंटे के अंदर हो जाए या दूसरे दिन हो जाए तो वो नॉर्मल नहीं होता, वो पैथोलॉजिकल होता है, यानी वो बीमारी की वजह से होता है। ख़ास तौर पर पहले 24 घंटे के अंदर अगर बच्चे को यरकान हो जाता है तो दिस इज़ एब्सोल्युटली पैथोलॉजिकल, दिस इज़ नॉट नॉर्मल। यरकान की मुख्तलिफ वजूहात होती हैं। बाज़ औक़ात ब्लड ग्रुप इनकम्पैटिबिलिटी की वजह से यरकान होता है, जैसे एबीओ इनकम्पैटिबिलिटी है, जैसे आरएच इनकम्पैटिबिलिटी है। बाज़ औक़ात खून टूटने की वजह से यरकान हो रहा होता है, क्योंकि जब भी हमारे जिस्म में खून टूटता है तो उसका जो ब्रेक डाउन प्रोडक्ट होता है वो बिलिरुबिन होती है, और यही बिलिरुबिन जब बॉडी में ज़्यादा होती है तो आंखें पीली नज़र आती हैं और बॉडी भी पीली नज़र आती है। अगर तो फिजियोलॉजिकल जॉन्डिस हो जो कि नॉर्मल होता है और विद इन लिमिट्स हो तो बच्चे को जस्ट धूप लगवाना भी काफ़ी है। बहुत से लोग धूप लगवाते हुए कपड़ों के ऊपर से धूप लगवा रहे होते हैं। उन तमाम लोगों को मैं ये कहना चाहूँगा कि कपड़ों के ऊपर से धूप लगवाने का फ़ायदा नहीं है। अगर आपने बच्चे को धूप लगवानी है तो उसके कपड़े खोल के, टोपी उतार के, सॉक्स उतार के, ट्राउज़र ऊपर करके, शर्ट के बटन खोल के धूप लगवाएं, क्योंकि हमने धूप जिस्म को लगवानी है, धूप कपड़ों को नहीं लगवानी। बहुत से लोग पूछते हैं कि कौन से वक्त धूप लगवाई जाए। वैसे आप किसी भी वक्त धूप लगवा सकते हैं, लेकिन सुबह 9 से 10 के दरमियान जो धूप है वो बहुत बेस्ट धूप होती है। अगर यरकान के साथ बच्चा दूध पीना कम कर रहा है, सुस्त पड़ रहा है, तो डैट मीन्स कि उसका यरकान ज़्यादा है। बेशक वो आपको देखने में कम लग रहा हो, लेकिन जब आप उसका यरकान के लेवल्स करवाएंगे तो वो ज़्यादा मिलेगा आपको। यरकान का जो लेवल्स हैं, जिन्हें बिलिरुबिन लेवल्स कहा जाता है, उसकी भी 2 इकसाम हैं। एक डायरेक्ट बिलिरुबिन है और एक इनडायरेक्ट बिलिरुबिन है। आम तौर पर ज़्यादातर इनडायरेक्ट बिलिरुबिन ज़्यादा होती है, और इनडायरेक्ट बिलिरुबिन को लाइट से ठीक किया जाता है। विद इन लिमिट्स हो तो सनलाइट से, और अगर लिमिट्स से ज़्यादा हो तो स्पेशल लाइट होती है जिसको फोटो लाइट कहते हैं। वो बच्चे को नर्सरी में रख के, मशीन में रख के फिर फोटो लाइट दी जाती है। अगर डायरेक्ट बिलिरुबिन ज़्यादा है तो वो लाइट से ठीक नहीं होगा। डायरेक्ट बिलिरुबिन का मतलब ये है कि बच्चे को अंदर जो उसकी जिगर के साथ जो नालियां हैं जहाँ बिलिरुबिन ट्रैवल करती है, वहाँ कोई मसला है, कोई रुकावट है, या जिगर के अंदर कोई कुदरती तौर पर, पैदाइशी तौर पर कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से डायरेक्ट बिलिरुबिन ज़्यादा है। समटाइम्स इन्फेक्शंस की वजह से, खुसूसन टॉर्च इन्फेक्शन की वजह से भी डायरेक्ट बिलिरुबिन ज़्यादा हो जाती है। कुछ लोग यरकान के लिए दम डलवाते रहते हैं। वो ये नहीं देखते कि इसको यरकान कितना है, कम है, ज़्यादा है, डायरेक्ट बिलिरुबिन ज़्यादा है, इनडायरेक्ट बिलिरुबिन ज़्यादा है, डे ऑफ लाइफ क्या है, हमारा बच्चा सुस्त तो नहीं पड़ रहा, फीड कम तो नहीं ले रहा। ये सारे मेडिकल जो असेसमेंट पॉइंट्स हैं उनको वो एक तरफ रखते हैं और बस दम कराते रहते हैं। उन तमाम लोगों को मैं ये कहना चाहूँगा कि इसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे एक स्टूडेंट पेपर में चला जाए, तैयारी कुछ ना करे,
اور پیپر جب آئے تو بس بیٹھ کے دم کرتا رہے. جب رزلٹ آئے گا تو مارکس 0 آئیں گے. پلیز میڈیکل ایویلویشن ضرور کروائیں, میڈیکل ٹریٹمنٹ ضرور کروائیں. ساتھ اگر آپ دم کراتے ہیں تو بے شک کروائیں, بٹ اللہ تعالیٰ بھی ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. اگر آپ اپنے حصے کا کام نہیں کریں گے, بچے کو پراپر میڈیکل اسسمنٹ نہیں کروائیں گے, پراپر کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس نہیں لے کے جائیں گے, اور بس خالی پھونک مارنے سے سوچیں گے کہ خالی پھونک مارنے سے کام ہو جائے, تو ایسا نہیں ہوگا. آپ کسی نقصان کا بھی شکار ہو سکتے ہیں. اب آتے ہیں کہ کیا نقصان ہوتا ہے اگر ایک بچے کا یرکان بڑھتا ہے اور بڑھتا چلا جاتا ہے, تو کیا نقصان ہوگا. آپ ابھی گوگل کر کے دیکھ لیں اور لکھیں کرنیکٹیرس. اگر بچے کا یرکان بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے تو اسے کرنیکٹیرس ہو سکتا ہے. کرنیکٹیرس کا مطلب ہوتا ہے کہ جو بلیروبن ہے وہ برین کے اندر چلی جاتی ہے, بلڈ میں اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ وہ الٹیمیٹلی بلڈ برین بیریئر کو کراس کرتی ہے اور وہ برین میں چلی جاتی ہے. اور اگر بلیروبن ڈائریکٹلی بلڈ برین بیریئر کو کراس کر کے برین میں چلی جائے تو وہ پرماننٹ برین ڈیمیج کر سکتی ہے. پرماننٹ برین ڈیمیج. وہ بچہ فار دا ریسٹ آف دا لائف مفلوج ہو جائے گا, بیڈ ریڈن ہو جائے گا, اور آپ اس کی کوئی ہیلپ نہیں کر سکیں گے. لہٰذا جب بھی آپ کے بچے کو یرکان ہو, آپ اس کی پراپر میڈیکل ایویلویشن ضرور کروائیں. اور اگر ڈاکٹر چیک کرنے کے بعد, ٹیسٹ کرنے کے بعد دھوپ بتاتا ہے تو دھوپ لگوائیں. اگر وہ فوٹو لائٹ بتاتا ہے تو فوٹو لائٹ لگوائیں. اور اگر اس سے بھی زیادہ کی صورتحال آ جاتی ہے, ایک سٹیج ایسی آتی ہے جب یرکان اتنا بڑھ چکا ہوتا ہے کہ پورا بلڈ چینج کرنا ہوتا ہے, تو اس صورت میں آپ لازمی بلڈ چینج کروائیں. بلڈ چینج کرنا کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے, جس پیشنٹ کا سارا بلڈ نکال کے اس کو نیا بلڈ لگا دیا جاتا ہے. کیوں؟ اسی لیے تاکہ اسے کرنیکٹیرس نہ ہو جائے. کرنیکٹیرس کو روکنے کے لیے بلڈ چینج کروایا جاتا ہے. بہت سے لوگ ڈر جاتے ہیں جب وہ یہ سنتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ بچے کا بلڈ چینج کرنا پڑے گا, اور ایسے میں اکثر نانی دادی آ جاتی ہے کہ نہیں, بچے کا بلڈ چینج نہیں کرنا, جو اللہ نے کرنا ہوا وہ کر دے گا, اگر کچھ ہونا ہوا تو ہو جائے گا. ایسی باتیں بھی ہمیں سننے کو ملتی ہیں. اس موقع پہ میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں. آپ اس موقع پہ اللہ پہ ضرور چھوڑیں, لیکن ساتھ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ اللہ نے ہی اپنے قرآن میں علم حاصل کرنے اور تحقیق کرنے پہ بہت زور دیا ہے. تو خدا را اس لمحے تھوڑی سی تحقیق کر لیں کہ کیا درست ہے اور کیا غلط ہے, اور اپنے بچے کو ہمیشہ کی معذوری سے بچائیں. اس کے بعد بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب بچے کو یرکان ہوتا ہے تو ماں کو یہ نہیں دینا اور وہ نہیں دینا. کچھ لوگ ماں کا کھانا بند کر دیتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ ماں کو عجیب و غریب چیزیں دینا شروع کر دیتے ہیں. میں ان تمام لوگوں کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کے بچے کو یرکان ہے اور وہ مدر فیڈ لے رہا ہے تو آپ مدر کو اپنی نارمل روٹین ڈائٹ لینے دیں. اگر وہ نارمل روٹین ڈائٹ نہیں لے گی تو وہ بچے کو دودھ نہیں پلا سکے گی, دودھ نہیں بنے گا. ایک فیڈنگ مدر کو کم از کم 18 سے 20 گلاس پانی روزانہ پینے چاہیے. اگر ماں پانی نہیں پیے گی تو دودھ نہیں بنے گا. جسٹ لائک آپ نے گرمیوں میں سنا ہوگا کہ بارش نہیں ہوئی اور چشمہ خشک ہو گیا. تو یہی مثال انسان کی ہے. گلینڈز ہیں مدر کے اندر جو کہ ملک پروڈکشن کر رہے ہیں. اگر ان گلینڈز کو واٹر نہیں دیا جائے گا تو وہ گلینڈز خشک ہو جائیں گے. امید ہے آج کی اس ویڈیو سے آپ کو نوزائیدہ بچوں میں, نیو بورنز میں یرکان کے مختلف وجوہات پتہ لگی ہوں گی, اور ان کو فرسٹ ہینڈ پہ کیسے مینیج کرنا ہے یہ بھی آپ کو پتہ لگا ہوگا. اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں سے ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں آسانیاں بانٹ سکیں. اور مزید ایسی ویڈیوز سے فائدہ اٹھانے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.